लाखों अफराद अल्हम्दुलिल्लाह मुझसे वाबस्ता हैं। मैं सब के लिए दरख्वास्त है, मेरी नसीहत भी है, मेरी वसीयत भी है कि उलमा का दामन मत छोड़ना। उलमा अहले सुन्नत, उलमा दीन, जिसकी मैं वजाहत करता रहता हूँ, जिनका अकीदा कुरान और हदीस के मुताबिक है, उलमा अहले सुन्नत जिनको हम बोलते हैं, तो उनका दामन नहीं छोड़ना है। हाँ, कोई अगर आलिम बेअमल है और इस तरह की कोई बातें तो उनसे दूर हो गया बंदा, तो बाअमल उलमा की भी तो एक तादाद मौजूद है, तो उनकी सोबत में बंदा रहे। आलिम बाअमल होना चाहिए, वरना यह कि फिर वसवसों से बचना मुश्किल हो जाएगा और अपने अंदर फिर यह कि अमल की खराबी पैदा हो सकती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप हज़रात खैरियत से होंगे। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला आपको शाद व आबाद रखें। आज मैं आपके सामने जो है अल्लामा इलियास क़ादरी की वीडियो लेकर के हाजिर हुआ हूँ। वो अल्लामा इलियास क़ादरी अत्तारी जो है अहले सुन्नत वल जमात का बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो आप इनकी वीडियो देख करके जाएँ। इन्होंने बयान किया, बताया कि हमें किन उलमाए कराम से ताल्लुक़ रखना चाहिए, किन उलमाए कराम से मोहब्बत रखनी चाहिए। तो आपके लिए बेहद ये ज़रूरी बातें हैं, बड़ी कीमती वीडियो आप हज़रात के लिए है। तो आप हज़रात मुकम्मल वीडियो 2.5 मिनट की अल्लामा इलियास अत्तार क़ादरी की ज़रूर देख करके जाना। उन्होंने अपने बयान में अपनी वीडियो के ज़रिए बताया कि हमें किन उलमाए कराम से जो है ताल्लुक़ रखना चाहिए। उसके बाद मैं आपके सामने जो है कुरान के ज़रिए से उलमा की अज़मत बयान करूँगा। उलमा की अज़मत, आलिम की अज़मत, उनकी शान क्या हुआ करती है। तो अगर आपने अभी तक हमसे जुड़े नहीं हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, हमसे जुड़ जाएं। और डिस्क्रिप्शन के अंदर फेसबुक, इंस्टाग्राम की मैं लिंक दे दूँगा, आप जा कर के वहाँ से फ़ॉलो ज़रूर कर लेना। वहाँ पर आपको निज़ामत के ताल्लुक़ से अशार और नसीहतें सुनने और पढ़ने दोनों के मिलेंगी। तो आप लोग मेरे भाई ज़रूर ऐसा करना और हमसे जुड़ जाना। मैं आपको अल्लामा इलियास अत्तार क़ादरी की वो वीडियो दिखाता हूँ जिसमें उन्होंने जो है आलिम के ताल्लुक़ से क्या कुछ कहा है और हमें किन उलमाए कराम से जो है ताल्लुक़ रखना चाहिए। तो ये वीडियो आप ज़रूर पूरी वीडियो देख करके ज़रूर जाना। आइए देर नहीं करते हैं, सबसे पहले अल्लामा इलियास अत्तार क़ादरी की वो वीडियो आप हज़रात के सामने रखते हैं, आप मुलाज़ा फरमाएं। उसके बाद जो है मैं आपके सामने उलमाए कराम की अज़मत बयान करूँगा, कुरान के ज़रिए से आप ज़रूर सुन करके जाना। पहले आप ये वीडियो देखिए। लाखों अफराद अल्हम्दुलिल्लाह मुझसे वाबस्ता हैं। मैं सब के लिए दरख्वास्त है, मेरी नसीहत भी है, मेरी वसीयत भी है कि उलमा का दामन मत छोड़ना। उलमा अहले सुन्नत, उलमा दीन, जिसकी मैं वजाहत करता रहता हूँ, जिनका अकीदा कुरान और हदीस के मुताबिक है, उलमा अहले सुन्नत जिनको हम बोलते हैं, तो उनका दामन नहीं छोड़ना है। हाँ, कोई अगर आलिम बेअमल है और इस तरह की कोई बातें तो उनसे दूर हो गया बंदा, तो बाअमल उलमा की भी तो एक तादाद मौजूद है, तो उनकी सोबत में बंदा रहे। आलिम बाअमल होना चाहिए, वरना यह कि फिर वसवसों से बचना मुश्किल हो जाएगा और अपने अंदर फिर यह कि अमल की खराबी पैदा हो सकती है। अच्छा, आलिम बाअमल कौन होता है ये भी समझ लें, और आलिम बेअमल कौन होता है। फर्ज, वाजिब या सुन्नत मुअक्कदा जो तर्क करता हो वो आलिम बेअमल, और जो इनका एहतमाम करता है, ये जो तीनों फर्ज, वाजिब, सुन्नत मुअक्कदा, इन पर अमल कर रहा है, ये नहीं छोड़ता, तो ये मतलब आलिम बाअमल है। अब वो फिर अखलाकियात में गाली बकना या झूठ बोलना, झूठ से बचना, गाली से बचना, तो फर्ज है, तो यूं भी तारीख फर्ज तो होगा नहीं है। अच्छा, तो इस तरह की अगर गुनाहों भरी आदतें हैं तो फिर भी वो आलिम बेअमल कहलाएगा। इसमें मतलब अगर कोई है भी ऐसा तो उसके लिए ढोल पहनने की जरूरत नहीं है, डंका बजाने की जरूरत नहीं है, फिर भी उनसे अगर कोई ऐसा फायदा हो जाता है अपनी आखिरत के लिए तो वो हासिल कर ले, वो ना छोड़े। आलिम अगर झाड़ दे, गुस्सा दिखाए, गुस्सा कर ले, तब भी हो जब बाअमल, तो इनसे बिगाड़े नहीं और इनसे इस्तिफादा इल्म, आला हज़रत ने फरमाया कि इस्तिफादा इल्म ना छोड़े। बेअमल आलिम की मिसाल यहाँ आला हज़रत ने ये दी, जिसे शमा, खुद शमा जल जाती है लेकिन हमें तो रोशनी देती है ना, तो यूं उस आलिम से अपनी आखिरत के लिए नफा ले ले कि सुन्नी पक्का हो, आशिक रसूल हो, आगे पीछे ना हो, किसी सहाबी पर या किसी अहले बैत पर तनकीद ना करता हो, ठीक है ना, किसी सहाबी पर या अहले बैत पर अदना सी भी तनकीद
تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے جو ہے علامہ الیاس ستار قادری کی وہ ویڈیو کو آپ نے سماعت کر لیا۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میں آپ کو بتاؤں کہ علماء کرام کی جو عظمت ہے، جو ان کی شان ہے، بہت بلند ہے۔ ہاں میرے بھائی، اللہ نے ان کے مقام کو، ان کے مرتبے کو خود اللہ نے اپنے پاک کلام میں بیان فرمایا ہے۔ ایک عالم کی، ایک علماء کی عزت کیا ہوا کرتی ہے، ان کا مقام کیا ہوا کرتا ہے، وہ اللہ نے خود اپنے کلام پاک میں ذکر فرمایا ہے۔ اور اللہ نے جو ہے تمام تر مخلوقات کو اس دنیا میں معبود فرمایا، پیدا فرمایا، لیکن ساری مخلوقات میں جو ہے، سارے انسانوں میں جو اللہ سے بے انتہا ڈرتے ہیں، جو اللہ سے بے انتہا ڈرتے ہیں، وہ صرف علماء ہوتے ہیں۔ اس کا ذکر خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں ذکر کیا ہے کہ سارے بندوں میں اگر کوئی ہم سے زیادہ ڈرتا ہے تو وہ علماء ہوا کرتے ہیں۔ تو علماء کرام کی بڑی عظمتیں ہیں، بڑی شان ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پاک کلام میں ارشاد فرماتا ہے، وَمَنْ كَانَ مَيْتَةً فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهُ كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ کیا وہ شخص جو مردہ تھا، کیا وہ شخص جو مردہ تھا، پھر ہم نے اسے زندہ کر دیا اور اسے روشنی بخشی جس کی بدولت وہ لوگوں میں چلتا پھرتا، اس شخص کی طرح ہو سکتا ہے جو تاریکیوں میں پھنسا ہوا ہو اور اس سے نکل نہ سکا۔ یوں کافروں کے لیے ان کے اعمال خوشنما دے سکے۔ تو اب سنیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اب علماء کرام کی عظمت، ان کی شان خود اللہ نے پاک کلام میں ارشاد فرمایا، والذین اوتوا العلم درجات، اور وہ جنہیں علم دیا گیا ان کے درجات کو اللہ نے بلند فرما دیا، ان کے درجات کو اللہ نے بلند فرما دیا۔ اور اب سنیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے بہت سارے انسانوں کو پیدا فرمایا۔ انسان بھی جو ہے، انسانوں میں اللہ سے ڈرنے والے لوگ ہیں، لیکن جو اللہ کے بندوں میں بے انتہا ڈرتے ہیں وہ صرف علماء ہیں۔ آج کچھ لوگ کہتے ہیں کہ انہیں اللہ کا خوف نہیں ہوتا، یہ اللہ سے نہیں ڈرتے، یہ ایسے بخشے جائیں گے۔ بہت طرح طرح کی لوگ باتیں کرتے ہیں، یہ اپنے گناہوں کو بخشوا لیں گے۔ نہیں میرے بھائی، جو گناہ ہے، چاہے وہ ایک جاہل کرے چاہے وہ ایک عالم کرے، گناہ ہوتا ہے۔ ان کی شان اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتا ہے، انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء، اللہ کے بندوں میں سے صرف علم والے اس سے ڈرتے ہیں، یعنی جو علم رکھتے ہیں وہ اللہ سے بے انتہا ڈرتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ اللہ نے علماء کی عظمت بیان فرمائی، پھر اس کے بعد ان کی شان کو بیان کرتے ہوئے رب نے فرمایا کہ ہم سے جو ہمارے بندے ہیں، ہم سے زیادہ ڈرنے والے جو لوگ ہیں وہ علماء ہیں۔ اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر یہ بیان فرمایا کہ کیا عالم اور جاہل برابر ہیں؟ ایک پڑھا لکھا اور ایک ان پڑھ جو ہے، کیا وہ برابر ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے بیان فرماتا ہے، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولو الالباب۔ یعنی قرآن میں رب فرماتا ہے، اے محبوب دنیا والوں سے فرما دو، دنیا والوں کو یہ پیغام دو کہ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ اگر ہم آپ سے پوچھیں کہ کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے کیا برابر ہو سکتے ہیں، تو آپ کا یہ جواب ہوگا کہ کیسی بات کرتے ہو، ایک جاننے والا اور ایک نہ جاننے والا کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے؟ تو نہیں ہو سکتے۔ تو اسی طریقے سے ایک پڑھا لکھا، ایک عالم دین اور ایک جاہل برابر نہیں ہو سکتے۔ اور جو ہے بے شک نصیحت تو صرف عقل والوں کی قبول کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ نصیحت تو صرف عقل والوں کی قبول کرتا ہے۔ تو میرے دوستو، علماء کرام سے، یہ وہ علماء کرام ہیں، ہمیں ان علماء کرام سے محبت رکھنی چاہیے۔ بے شک اللہ کے بندوں میں جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرتے ہیں وہ علماء ہوا کرتے ہیں۔ یہ علماء جو ہے اللہ کے ایک مقرب بندے ہیں، اللہ کے ایک خاص بندے ہیں جو اللہ سے خوف رکھتے ہیں، اللہ سے ڈرتے ہیں۔ اور دوسری بات یہ کہ ہم اپنے اوپر یہ باتیں نہ لیں کہ فلاں شخص یہ نہیں کرتا تو ہم بھی نہ کریں۔
نہیں، اگر وہ نہیں کرتا ہے تو اس کا گناہ اس کے سر ہوگا، اگر ہم نہیں کرتے ہیں تو اس کا گناہ ہمارے سر ہوگا۔ بہت ساری مثالیں اس پر ہیں، آپ کوئی بھی مثال لے سکتے ہیں۔ تو بہرکیف اپنے اعمال جو ہے وہ اپنے ساتھ جائیں گے۔ تو یہ وہ باتیں تھیں جو میں نے آپ حضرات کے سامنے بیان کیا کہ اللہ نے علماء کے مقام کو، ان کے مرتبے کو جو ہے اپنے پاک کلام میں ذکر فرمایا، اور نبی پاک نے ان کی شان بیان فرمائی ہے۔ علماء کی شان تو الگ میرے بھائی، حضور فرماتے ہیں کہ جو مدرسے میں پڑھنے والا ایک چھوٹا بچہ ہوا کرتا ہے، اگر وہ کسی قبرستان سے گزر جائے تو حضور فرماتے ہیں کہ 40 دن تک اس قبر سے عذاب کو ہٹا لیا جاتا ہے۔ ایک مدرسے میں پڑھنے والا بچہ کچھ بھی نہ پڑھے، کچھ بھی نہیں، صرف قبرستان سے گزر جائے تو حضور فرماتے ہیں کہ 40 دن تک قبروں سے عذاب کو ہٹا لیا جاتا ہے۔ یہ ایک مدرسے میں پڑھنے والے بچے کی عظمت ہے، اس کی شان ہے۔ اور اگر وہ گھر سے نکلے مدرسے میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اور گھر اور مدرسے کے بیچ میں اگر اس کا انتقال ہو جائے تو وہ بلا حساب جنت میں جائے گا۔ میرے دوستو، علماء کی بڑی عظمت ہے، بڑی شان ہے۔ میں امید